شیر دستی یا الہی تاب کے یہ بھلائے نجدیا تیبہ سے جائے خیر سے یہ بھلائے نجدیا تیبہ سے جائے خیر سے فرقت تیبہ کی بہشت دل سے جائے خیر سے مدینے کو چلوں وہ دن پھر آئے خیر سے میں مدینے کے کو چلوں وہ دن پھر آئے خیر سے انتظار ان سے کہے ہیں بزبان چشم نم انتظار سے کہے ہیں بزبان چشم نم کب مدینے میں چلوں کب تو بلائے خیر کب مدینے میں چلوں کب تو بلائے رات میری دن بنے ان کی لقائے خیر سے قبر میں جب ان کی طلعت جگمگائے خیر سے قبر میں جب ان کی طلعت جگمگائے خیر سے دل میں حسرت کوئی باقی رہ نہ جائے خیر سے دل میں حسرت کوئی باقی رہ نہ جائے خیر سے راہ تیبہ میں مجھے یوں موت آئے خیر سے راہ تیبہ میں مجھے حافظ صاحب کے پیر و مرشد کا کلام حضور تاج شریعہ مفتی اختر کا خان صاحب مدد العالی کا لکھا ہوا کلام کہتے ہیں دیکھو کیسی دیوان کی ہوئی ہم کیا دیوان ہیں دیوان ہم کیا ہیں وہ کیسے دیوان کی سبحان اللہ کہتے ہیں کہ مر کے بھی دل سے نہ جائے الفت باغ نبی خلد میں بھی باغ جانا یاد آئے خیر سے خلد میں بھی باغ جانا یاد آئے خیر سے میں مدینے کو چلوں وہ دن پھر آئے خیر سے جب کوئی مدینے کا مسافر ملے نا واپسی جو آیا ہو اعلیٰ حضرت کی سنت یہ ہے اعلیٰ حضرت کی سنت یہ ہے کہ جب کوئی شخص مدینہ منورہ سے آتا تو اعلیٰ حضرت اس کی پیشانی کو چوم لیتے تو پیشانی کو کیوں چومتے تھے میں سمجھتا ہوں شاید وہ پیشانی چومنے تو بہانہ تھا پیشانی چومنا تو بہانہ تھا دراصل دیکھنا تھا آنکھوں کو ابھی سمجھ میں بات آئی نہیں کسی پیشانی چومنا تو بہانہ ہوگا اصل تو دیکھنا ہوگا آنکھوں کو ان کی کیوں اب دیکھو آل حضرت کے ہی شہزادوں میں سے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جھانک لو آنکھوں میں ان کی حسرت تیبہ لیے جھانک لو آنکھوں میں ان کی حسرت تیبہ لیے ظاہر تیبہ ضیاء تیبہ لائے خیر سے ظاہر
تیبا سیا تیبا خیر سے میں مدینے کو چلوں وہ دن پھر آئے خیر سے سنگ در سے آ ملے تیبا میں اب تو جا ملے سنگ در سے آ ملے تیبا میں اب تو جا ملے آ گئے در پہ تیرے تیرے بلائے خیر سے آ گئے در پہ تیرے تیرے بلائے خیر سے ہر کوئی یوں پڑھ کے آ رہا ہے دیکھو میں ابھی نعت پڑھ رہا تھا یہ نعت پڑھ لیں نعت پڑھ رہا تھا ابھی میں یوں کہنا ہے یہ نعت پڑھ نہیں رہا تھا میں گنگنا رہا تھا یہ کیا کر رہا تھا گنگنا رہا تھا تو جب گنگنا رہا تھا تو ہر کوئی تجسس تھا کہ کیا پڑھ رہا ہے کیا پڑھ رہا ہے یوں اب کیا کہہ رہے ہیں کہ پیر مرشد کہتے ہیں کہ گوش پر آواز ہو قدسی بھی اس کے گیت پر گوش پر آواز ہو قدسی بھی اس کے گیت پر باغ طیبہ میں جب اختر گنگنائے خیر باغ طیبہ میں جب اختر گنگنائے خیر سے میں مدینے کو چلوں